PMLN का और अपोजिशन का इन जनरल मौक़िफ़ भी जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वेरी सीनियर पॉलिटिशियन एज वेल एज अ सेनेटर। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया जनरल साहब, आपने हमें टाइम दिया। जनरल साहब, अभी कोरोना के मौके के ऊपर सबसे बड़ा शिकवा जो एक आम आदमी का सियासतदानों से है वो ये है कि इस मौके के ऊपर तो कम से कम पॉइंट स्कोरिंग बंद कर दी जाए, चाहे वो पार्लियामेंट के इजलास के हवाले से हो या वज़ीर आज़म साहब मीटिंग में बैठे या नहीं बैठे या अपोजिशन लीडर की बात सुनी या नहीं सुनी, इस मौके के ऊपर तो कम से कम पॉइंट स्कोरिंग ख़त्म कर दी जाए। क्यों नहीं ख़त्म हो पा रही ये सियासत? देखिए अनिका, ये तो पब्लिक का एक बड़ा जायज मुतालबा है ना कि ये एक मुश्किल घड़ी है और ये एक कैलेमिटी है जिसकी जो डायमेंशन हैं वो नेशनल या रीजनल नहीं, बैनुल अक़वामी है और इसको हमें लड़के इकट्ठा मिलके इसका मुकाबला करना है। तो ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये जो माहौल पाकिस्तान में क्रिएट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना किसी भी मुल्क के अंदर, वो हुकूमत वक्त की होती है कि वो मैग्नानिमिटी शो करते हैं, वो लोगों को लेके चलते हैं। आपने बात की पार्लिमानी पार्टी, आप देख लें कि वहाँ प्राइम मिनिस्टर साहब आए, उन्होंने अपनी तकरीर की, उसके चले गए। द पॉइंट इज कि लीडर ऑफ द अपोजिशन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, इफ नॉट एज इंपॉर्टेंट एज द प्राइम मिनिस्टर, बट नेक्स्ट मैन इन द कंट्री, ही इज द पर्सन। द प्राइम मिनिस्टर शुड लुक फॉरवर्ड टू लिसन टू हिज व्यू पॉइंट्स, बट ही लेफ्ट एंड ही वेंट अवे। सो दैट शोज कि भाई आपका कोई कंसर्न उस तरह नहीं है। एक बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ, और दूसरा ये कहना चाहता हूँ कि देखिए जो इजलास बुलाने की बात है, मैं आज भी BBC का देखा था और वहाँ हाउस ऑफ कॉमन्स में लीडर ऑफ द हाउस भी था, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी था। लीडर ऑफ द हाउस बीमार है, उनकी जगह उनका जो फॉरेन मिनिस्टर है वो कर रहा है, लेकिन चंद लोग डिस्टेंस के ऊपर बैठ के, स्पीकर भी बैठा हुआ था। देखिए मुल्क को आगे चलाना है ना, जैसे मुल्क के लिए एक हुकूमत की जरूरत है उसी तरह मुल्क को पार्लियामेंट की उससे ज्यादा जरूरत है। वी कैन बी ऑफ इमेंस हेल्प टू द गवर्नमेंट इन गाइडेंस एंड ओवरसाइट। तो मेरे ख्याल में सेनेट का भी और नेशनल असेंबली का भी वैसे भी हाजिरी कम होती है और अभी लोग लॉकडाउन है मुख्तलिफ सिटीज में, तो कम से कम लोग आएंगे, कोरम का फिक्र ना करें। लेकिन जो लोग आते हैं 15, 20, 25, हमें अपनी वो लेजिस्लेशन भी और अपनी आवाज भी, क्वेश्चन आंसर भी सब करेंगे। मिनिस्टर्स को भी मौका मिल जाता है वहाँ आके पूरा एक्सप्लेन करने का कि हुकूमत की क्या मजबूरियां हैं और क्या कर रही है। लेकिन जैल साहब, कता कलामी के लिए माजरत, क्यों ये जब सारे काम हमारे इंटरनेट के जरिए, वीडियो लिंक के जरिए हो सकते हैं, तो PMLN को बिलखुसूस क्या ऐसे इब्हाम है कि वो कह रहे हैं कि नहीं, हमें फिजिकल पार्लियामेंट का इजलास चाहिए, वीडियो लिंक के ऊपर इजलास मंजूर नहीं है? क्यों? या देखिए, मैं नहीं समझता कि आपके पास रूल्स वगैरह की अभी तक ये गुंजाइश है कि आप वीडियो लिंक के ऊपर पार्लियामेंट का या सेनेट का सेशन कर सकते हैं। और दूसरा, अगर ये मुमकिन है कि हम पार्लियामेंट का सेशन बुला लें और उसमें अगर 342 मेंबर्स हैं तो हार्डली 40 मेंबर्स उधर अवेलेबल होंगे और आप उनको डिस्टेंस से करके मैनेज कर सकते हैं। हर पार्टी को बताया जा सकता है कि आपके ये मेंबर जो अवेलेबल हैं इन इस्लामाबाद, पिंडी या सराउंडिंग एरिया में, वो आ जाएं, तो आप अपना एक फोरम के ऊपर प्रॉपरली आगे काम कर सकते हैं ना। लेकिन आप ये देखिए निकाह, मतलब आपने दिल पे हाथ रखे, अभी मुल्क की हालत में है कि कोई पता नहीं कल क्या होना है। ये एपी सेंटर बन सकता है सब कॉन्टिनेंट, जैसे स्पेनिश फ्लू का बना था। ये शुरू तो स्पेन से हुआ था, लेकिन बॉम्बे से निकला, मद्रास, कलकत्ता और पूरे और हाईएस्ट कैजुअलिटीज सब कॉन्टिनेंट में हुई थी। आल्दो लेट हुई थी, लेकिन 5% ऑफ दी अपोजिशन जो मुल्क की पॉपुलेशन है वो एलिमिनेट हो गई थी। हम भी आगे एक बड़ा ड्रामा है। तो अभी इनकी प्रायोरिटी क्या है कि शहबाज शरीफ साहब लैब में आ जाए, उनको जी ये चैलेंज, अभी ही इज द पर्सन जिसकी मदद भी चाहिए और हुकूमत को चाहिए कि आगे ये चीजें डेफर की जा सकती हैं। लेकिन आए दिन पूरे 20 करोड़ अवाम में आपको कोई मुजरिम नजर आता है तो वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, जो कि एक शैडो प्राइम मिनिस्टर है, जिसके कंधों पे बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप उसको जब ह्यूमिलेट करने के लिए बुला के ये कहना चाहते हैं तो फिर इससे सीरियसनेस ऑफ द गवर्नमेंट का अंदाजा होता है ना कि वो किसी। लेकिन जैल साहब, इसको गवर्नमेंट के कंधों पे क्यों रखा जा रहा है? ये तो नैब ने किया ना। नैब तो ये कह रहा है कि हम फेसेस नहीं देखेंगे, हम वो केसेस देखेंगे, हमने नहीं फर्क पड़ता ऑपोजिशन का या गवर्नमेंट का। कि हमारे मुल्क में ये माहौल हो कि नैब जैसी अदालत अपना इंडिपेंडेंट काम करे,
اور اکراس دی بورڈ کام کرے. آپ انکوائری کی سطح کے اوپر آپ نے دیکھا کہ یہ جو جیو والا شکیل الرحمان صاحب کو انکوائری کی سطح پہ پکڑ لیا. ان کی بھی ابھی انکوائریز ہو رہی ہیں. شہباز شریف, آپ کے شاہد خاقان عباسی صاحب, احسن اقبال, ان کو پکڑ لیا. اور ادھر شوگر اور گندم کے اسکینڈل کی ادھر ایف آئی اے کی انویسٹیگیشن ہو کے باقاعدہ رپورٹ فارمل آ گئی ہے اور ان کے اوپر کسی کا ہاتھ نہیں پڑ رہا اور کوئی نہیں پکڑ رہا. تو آپ اگر ایک وچ ہنٹنگ کریں گے, سلیکٹڈ جسٹس ہوگا, تو آپ کے جینوئن کیسز بھی جو آپ پکڑنا چاہیں گے لوگ اس کو ڈاؤٹ کریں گے. تو اس لیے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ لیب آزادی کے ساتھ کرتی ہے, وہ اشاروں کے اوپر چل رہے ہیں. اور جس کا سپریم کورٹ بھی بار بار کہہ رہی ہے کہ اگر ان لوگوں کے اوپر آپ کے پاس کوئی پروف نہیں ہے اور ان کو اتنا رگڑا 6 مہینے, آپ خواجہ سعد رفیق اس کے بھائی کو پکڑا ہوا اور اسی طرح اور بہت سے لوگ ہیں جن کی ایک لمبی لسٹ ہے, اور وہ ہیں صرف اس جماعت کے جو ان کے اقتدار کو ایک تھریٹ ہے, اور آپ ان روڑوں کو ہٹانا چاہتے ہیں. خدا کے لیے عمران خان صاحب ایک اچھا ایک ویژن لے کے آئے ہیں اور وہ مدینہ کی ریاست کا بات کرتے ہیں تو ہمارا دل بھی اس سے خوش ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے ہم اس ریاست کے ان اصولوں کے اوپر چل پڑے. اور ریاست کے اصول تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی بھی اگر وہ کہیں چوری میں الزام ہوگی تو ہاتھ کٹے گا. یہاں یہ اپنی چارپائی کے نیچے ڈنڈا پھیرنے کی بجائے آپ اپوزیشن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور ساری دنیا پہ یہ واضح ہو گئے. شہباز شریف جیسا لیڈر ان کے پاس ہے ہی نہیں پورے ملک کے اندر. لیکن آپ نے دیکھنا کہ اشارہ اسی کی طرف ہے کیونکہ وہی ایک تھریٹ ہے وہ حکومت میں آنے کی. چلیے آئی انڈرسٹینڈ جیل صاحب what your point is, آپ کا پوائنٹ آیا, لیکن مجھے اب ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم یہ بھی جاننا ہے کہ اپوزیشن کیا کردار ادا کر سکتی ہے حکومت کی مدد کرنے میں اس کرونا سے لڑنے میں, بیکاز ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم ڈویژن کی سیاست کرنا بڑا آسان ہے, لیکن میرے خیال میں بہتر یہ ہوگا کہ اپوزیشن بھی اور گورنمنٹ بھی ایک پیج پر کرونا کے خلاف کم از کم اکٹھے ہو جائیں. تو اپوزیشن کیا مدد کر سکتی ہے بالعموم اور بالخصوص پی ایم ایل این کیا مدد کر سکتی ہے حکومت کی اس کرونا کی اگینسٹ جو فائٹ ہے اس میں؟ دیکھیے حکومت تو جو ہے ہر لیول کے اوپر تعاون کر سکتی ہے. ابھی حکومت نے یہ کہا کہ انہوں نے یہ کہا کہ مساجد کے اندر انہوں نے کہا اذانیں بھی ہوں گی اور کھلیں گی اور لوگوں کو لوز چھوڑا. اس کے اوپر اپوزیشن ایک ویلڈ پوائنٹ لے کے آئی ہے کہ اس طرح نہ کریں, اسٹرکٹ رہے اپنے طور کے اوپر. مساجد میں اذانیں ضرور ہوں اور مسجد کی کمیٹی کے 4-5 بندے جیسے حرم شریف میں جو لک آفٹر کر رہے ہیں وہ نماز پڑھے, تراویح پڑھے, جو مرضی ہے کرے, ان کا ایک خاص ایک میئر کے ساتھ کرے, لیکن آپ کسی طریقے سے بھی ویور نہ کریں. یو شوڈ بی ایبسولوٹلی کلیئر کہ یہ ٹھیک ہے لاک ڈاؤن ایک ٹوٹل لاک ڈاؤن سے لوگوں کا نقصان ہے, ڈیلی ویجز والے آپ کی سیلف امپلائڈ لوگوں کا, لیکن اس سے بڑا نقصان ہے کہ اگر یہ لوگ مسجدوں میں جا کے یا اکٹھے انڈسٹریز میں ہو کے اپنے آپ کو بھی انفیکٹ کریں گے اور اپنی فیملی کو بھی انفیکٹ کریں گے تو ایک لمبی کلیمٹی بن جائے گی. تو ہمیں دیکھنا ہے کہ آؤٹ آف دی ٹو کس کو سلیکٹ کرنا ہے. تو میرے خیال میں سلیکٹو پرمیشن جو دے رہی ہے حکومت اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. ہم حکومت کے ساتھ کسی طرح کی بھی لیجسلیشن میں مدد کریں گے جہاں ان کو یہ ضروری ہو کہ ہم نے اس کے ساتھ کیسے فائٹ کرنا ہے, اور ہم حکومت کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر کھڑے ہوں گے, بیکاز یہ اب اپوزیشن کی بھی رسپانسبلٹی ہے اور ہر لحاظ سے سارے لوگوں کو تعاون کرنا ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو ڈاکٹروں کی پروٹیکشن کی ارینجمنٹ ہے وہ کریں. اور دوسرا میں نے پیچھے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا جو مختلف اخباروں میں چھپا, میں نے آپ کو بھی اس کی کاپی بھیجی تھی. اس میں میں نے یہ ریکمینڈ کیا تھا کہ ایک آرڈیننس کے تحت اگر ہم نے کانسٹیٹیوشنل پروویژن کے مطابق آرمی کو ان ایڈ آف سول پاور بلا لیا ہے تو آپ کے جو الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز ہیں بلدیاتی اور لوکل باڈیز کے, خدا کے لیے 4-5-6 مہینے کے لیے ان کو ایکٹیویٹ کر دے اسپیشل ایک آرڈیننس لگا کے. اور اس میں مسئلہ میرا تعلق چکوال سے ہے. میں چکوال میں مسلم لیگ نون کی میجارٹی نہیں رہی, وہاں ان کے ہی وہ ٹاپ میں بہت سے چیئرمین ہیں, بہت سے لوگ ہیں, جو مرضی ہو جس مرضی ہے پارٹی کو, کم از کم ہی ول ریچ آؤٹ ٹو دیٹ وارڈ, اور وارڈ کے اندر جتنے گھر ہیں ان تک ان کو پتا ہوگا کہ یہ بہت یتیم ہے, یہ اپاہج ہے, یہ بیوہ ہے, اس کے مسائل ہیں, اور وہاں جن جن جگہوں سے یہ الیکٹ ہوئے ہیں لوگ وہاں لوگوں کو مدد کریں گے. لیکن حکومت اس طرف آتی نہیں ہے. ابھی گراس روٹ لیول پہ پہنچنا ہی اس کا جو صحیح ہے نا پنچ لائن وہ یہی ہے کہ آپ ہیو ناٹس
اور جو افیکٹڈ لوگ ہیں ان تک پہنچے, چونکہ ابھی بہت سے لوگ بیلچے اور کہیں لے کے سڑکوں پہ ویسے ہی بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو, ان کو ایک کار والے نے کہا چلو میرے ساتھ میں تم سے دیہڑی لگواتا ہوں, میرا کام. وہ کہتا ہے مجھے دیہڑی کا نہیں پتا, بس مجھے اگر دینا ہے کچھ ادھر دے دو, نہیں تو چلے جاؤ. بہت سے لوگ اپنے آپ کو اپاہج کر کے شو کریں. تو یہ لوکل باڈیز کے لوگ گراس روٹ لیول پہ کہ مستحقین, صحیح مستحقین تک تمام کے تمام جو ڈیزرونگ ہیں ان تک چیزیں پہنچے, خواہ وہ پیسہ ہو یا راشن ہو. جنرل صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سینیٹر جنرل عبدالقیوم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے.